السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. بھائی جان یہ دیکھیں صحابہ رضی اللہ عنہ قبر ہیں، یہ ہے قلعہ درہور بھولپور کے اندر. حضرت طاہر، حضرت جواد، حضرت جوار، حضرت طیب رضی اللہ، چار صحابہ ہیں ماشاءاللہ. بھی چلاو اندر چلتے ہیں یار. اوئے پکڑا ذرا سے. ماشاءاللہ بھائی دیکھیں قبر، دیکھیں ماشاءاللہ بھائی. یہ حضرت طاہر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبر ہے یہ. ماشاءاللہ بھائی یہ حضرت طیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت جوار رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبر، جواد رضی اللہ عنہ، اور یہ حضرت جوار رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبر ہے، اور یہ حضرت طیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبر. السلام علیکم یا اہل القبور.